عن طريق هم لوگ کا آخری بلوگ تو ہم لوگ گائز آ گئے ہم لوگ اپنا خود کا فیئر ویل میں تو بھائی دیکھ رہے ہو یہاں پہ دیکھو فوٹو شوٹ چل رہا ہے دیکھو ایک جن رو دیا او بھائی یہ گیا ہو یہ یوٹیوب میں جائے گا ختم جیسا کہ آپ دیکھ سکتے کہ ابھی یہاں پہ ہم لوگ کا ایک دم مست مولا انٹرو ہونے والا ہے تو میرا دوست میرے پیچھے ہے تو گڈ مارننگ سر تو بھائی سب لوگ دیکھو یہاں ٹیکا چلا رہا ہے ویسے
Dirty, yeah.
Thank you.